अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। आज जो हमारा टॉपिक है एडवर्ब के बारे में। इससे पहले हम एडजेक्टिव के बारे में पढ़ चुके हैं, तो एडवर्ब के बारे में भी हम पढ़ेंगे कि एडवर्ब क्या है। मैं बताता चलूं कि इंग्लिश में दो मॉडिफायर्स होते हैं, एडवर्ब और एडजेक्टिव को मॉडिफायर कहा जाता है। ठीक है, एडवर्ब और एडजेक्टिव को मॉडिफायर कहा जाता है। तो एडवर्ब की क्या डेफिनेशन हो सकती है? एडवर्ब की डेफिनेशन क्या हो सकती है? मैं आपको एडवर्ब की डेफिनेशन के बारे में या बता दूं। Adverbs are the words. Adverbs are the words which modify a verb, an adjective, or further modify another adverb. यानी मतलब क्या हुआ कि एक एडवर्ब वर्ब को वाजे करता है, एक एडवर्ब वर्ब को वाजे करता है, एक एडवर्ब एक एडजेक्टिव को वाजे करता है और एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को मजीद वाजे करता है। ठीक है, एंड और फर्दर मॉडिफाई अनदर एडवर्ब। तो एक एडवर्ब किसको वाजे करता है? वर्ब को, एडजेक्टिव को, और किसी दूसरे एडवर्ब को फर्दर मॉडिफाई करता है, बशर्ते कि वो एडवर्ब एक ही कैटेगरीज के ना हो। यानी एक दोनों एडवर्ब ऑफ मैनर ना हो, एक एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी हो तो दूसरा एडवर्ब ऑफ मैनर हो, तो तब एक दूसरे को वाजे कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं अब इनके एग्जाम्पल बता दूं तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। एग्जाम्पल में अगर मैं एक जुमला लिखूं कि अली रवानी से अली रवानी से इंग्लिश बोलता है, इंग्लिश बोलता है। अच्छा, कौन इंग्लिश बोलता है? कौन इंग्लिश बोलता है? आपको जवाब मिलेगा अली। क्या जवाब आ रहा है? अली। अली क्या है मेरे पास? इस वक्त सब्जेक्ट है, डूअर ऑफ एनी एक्शन। तो अली रवानी से इंग्लिश बोलता है। ठीक है, क्या अली रवानी से इंग्लिश बोलता है? अगर मैं इसी जुमले को, उर्दू के जुमले को ऐसे में लिख सकता हूँ, अली इंग्लिश रवानी से बोलता है। बात एक ही है। ठीक है, मैं जो ऊपर से भी बोल सकता हूँ और उर्दू में, और अब मैं उर्दू में अली इंग्लिश रवानी से बोलता है या अली रवानी से इंग्लिश बोलता है, मैं दोनों लिख सकता हूँ। ठीक है। अब यह है कि मैं ये जुमला चेंज मैंने इस वजह से किया कि ताकि मैं आपको बताऊं कि ये बोलना वर्ब है, और और ये रवानी जो लफ्ज है रवानी से, ये किसको वाजे कर रहा है? बोलने के अंदाज को वाजे कर रहा है कि कैसे बोलता है। बोलता कैसे है? रवानी से बोलता है। कौन बोलता है? आपको मिलेगा इसका जवाब कि अली, यानी बोलने वाला काम कौन कर रहा है? जो कि सब्जेक्ट है, अली सब्जेक्ट है। ठीक है। तो ये जुमला कैसे बनेगा कि अली इंग्लिश रवानी से बोलता है, अली। अब मैं एडवर्ब क्योंकि वर्ब को वाजे कर रहा है तो उसको मुनासिब जगह पे लगाया जाए जुमले में, तो ये बेहतर है। अली रवानी से इंग्लिश क्या इंग्लिश में क्या बोलेंगे रवानी से? अली फ्लुएंटली स्पीक्स इंग्लिश। अली रवानी से इंग्लिश बोलता है। तो ये बेस्ट है। बाज़ औक़ात ऐसे हो सकता है अली स्पीक्स इंग्लिश फ्लुएंटली। फ्लुएंटली हम एडवर्ब है, हम इसको अगर आखिर में यहाँ पे बोलेंगे तो बोल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जब जुमले का ऑब्जेक्ट छोटा होता है तो हम एडवर्ब लास्ट में भी लगा लेते हैं, लेकिन तब भी वो किसको मॉडिफाई कर रहा होता है? वर्ब को। के एक एडवर्ब किसको मॉडिफाई करता है? वर्ब को। यानी कि
یہ موڈیفلٹی لفظ کس کے لیے، کس کو واضح کر رہا ہے، اس ورب کو واضح کر رہا ہے، نہ کہ انگلش کو واضح کر رہا ہے بلکہ اس کے بولنے کے انداز کو واضح کر رہا ہے. تو یہ کیا ہے، ایڈورب ہے. اور ایل وائی پہ ختم ہے. تو ایل وائی جو ہے ہمارے پاس ایک ایڈورب سفکس ہے. ٹھیک ہے، پوزیشن سفکس ہے، ایڈورب سفکس ہے. تو بہت سارے ایڈورب آپ ایل وائی سے بنا سکتے ہیں. تو یہ ایک ایڈورب سفکس ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد میں آپ کو کچھ ایڈورب کی ایگزامپل دے دیتا ہوں، اس سے اور آسانی ہوگی. مطلب یہ ہے کہ میں ورب کو واضح کیا یہاں پہ، اب میں ایڈجیکٹو کو واضح کر رہا ہوں، پھر میں ایک ایڈورب دوسرے ایڈورب کو واضح کرے گا. جیسے کہ میں ایک جملہ لکھتا ہوں، یعنی کہ ایک ایڈورب کس کو واضح کرتا ہے، ایک ایڈورب ورب کو واضح کرتا ہے. ایک منٹ، ایک ایڈورب کس کو واضح کرتا ہے، ایک ایڈورب ورب کو واضح کرتا ہے، ایک ایڈورب ایڈجیکٹو کو بھی واضح کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ایڈورب دوسرے ایڈورب کو بھی واضح کرتا ہے. ٹھیک ہے. ایڈورب کی پہچان میں نے آپ کو بتائی کہ انگلش میں ایل وائی پہ، جو کہ آپ کے ورڈ کے آخر میں ایل وائی سفکس ہوگا. ٹھیک ہے. تو اردو میں اگر ہم لفظ یوز کریں گے پہچان کے لیے، تب طور پر یا طریقے سے لفظ استعمال کرتے ہیں نا، تو ہم یہ پہچان ہوتی ہے ایڈورب کی اردو میں آسانی سے. میں نے آپ کو بتایا ضروری نہیں ہے، لیکن عموماً پہچان یہ ہوتی ہے طور پر، طریقے سے. ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو اوپر ایگزامپل اس کی دے دی تھی کہ ایک ایڈورب ورب کو واضح کرتا ہے. اب دوسری ایگزامپل بتاتا ہوں کہ ایک ایڈورب ایڈجیکٹو کو کیسے واضح کرتا ہے. اگر میں کہوں ملک ریاض is strong یا بالکل strong man. ملک ریاض اسٹرانگ مین ہے، تو کیسے اسٹرانگ مین ہے، مطلب وہ باڈی کے لحاظ سے اسٹرانگ مین ہے یا فائنینس کے لحاظ سے. تو میں یہاں پہ بات کرتا ہوں کہ ملک ریاض از، یہاں پہ لکھ لیتا ہوں فائنینشلی، ملک ریاض از فائنینشلی اسٹرانگ مین. تو یہ فائنینشلی کیا ہے، ایک ایڈورب ہے، اور اسٹرانگ ایک ایڈجیکٹو ہے، اور مین ایک ناؤن ہے. ٹھیک ہے. تو ایڈورب کیا کر رہا ہے یہاں پہ، ایک ایڈورب کس کو واضح کر رہا ہے، ایک ایڈورب ایک ایڈجیکٹو کو واضح کر رہا ہوں، اور یہ ایڈجیکٹو ایک ناؤن کو واضح کر رہا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. تو اگر میں کہوں she is very fast. تو کیا ہے اس وقت یہ جو ہے ویری کیا ہے، ایک ایڈورب ہے، اور فاسٹ ایک ایڈجیکٹو ہے. ٹھیک ہے. تو ایک ایڈورب اس کو واضح کر رہا ہے، ایک ایڈجیکٹو کو واضح کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک ایگزامپل اور میں بتا دیتا ہوں کہ ایک ایڈورب دوسرے ایڈورب کو کیسے واضح کر رہا ہے. اگر میں کہوں کہ بل گیٹس is very financially stable man. تو یہاں دیکھیں ویری کیا ہے، ایک ایڈورب ہے، فائنینشلی بھی ایک ایڈورب ہے، اور اسٹیبل یہاں پہ ایڈجیکٹو ہے، اور مین یہاں پہ ایک ناؤن ہے. ٹھیک ہے. تو ایک ایڈورب اس ایڈورب کو واضح کر رہا ہے کہ فائنینشلی ہے نہیں، بہت بہت مالی طور پر مستحکم آدمی ہے. بل گیٹس مالی طور پر بہت مستحکم آدمی ہے.
ٹھیک ہے. تو کیا ہے, بل گیٹ از ویری فائنینشلی اسٹیبل مین یا اسٹیبل پرسن. تو کیا ہوگا, ویری ایڈورب ہے, اور یہ ایڈورب کس کو واضح کر رہا ہے, اسے فائنینشیل کو, فائنینشیل بھی ایک ایڈورب ہے. تو یہ دونوں مل کر پھر کس کو واضح کر رہے ہیں, اسٹیبل, اور اسٹیبل کس کو واضح کر رہا ہے, مین. بندہ کیسا ہے, اسٹیبل ہے. اسٹیبل کیسے اسٹیبل ہے, فائنینشیلی اسٹیبل ہے. کتنا اسٹیبل ہے, ویری ویری فائنینشیلی اسٹیبل مین. تو کیا ہے, ایڈورب نے کس کو واضح کیا, دوسرے ایڈورب کو, پھر دوسرے دونوں نے مل کر اس ایڈجیکٹو کو واضح کیا, اور اس ایڈجیکٹو نے اس ناؤن کو واضح کیا. ٹھیک ہے. تو یہ طریقہ کار ہے کہ ایک ایڈورب ایک ایڈجیکٹو کو کیسے واضح کر سکتا ہے. اچھا, میں یہاں پہ کچھ ایڈورب کی ایگزامپل دے دیتا ہوں, کہ جیسے اگر میں بولوں کہ اکانومیکلی, فائنینشلی, پولیٹیکلی, لیگلی, یہ کیا ہے, یہ سب کیا ہے, ایڈورب کی ایگزامپل ہے. اکانومیکلی کو ہم اردو میں کیا بولیں گے, معاشی طور پر. اور اسی طرح فائنینشلی کو مالی طور پر. اور پولیٹیکل کو سیاسی طور پر. اور اسی طرح لیگلی قانونی طور پر. اور ایسے ہی مزید ایگزامپل دیکھتے ہیں. مزید ایگزامپل میں آپ کو اور بتا دوں, فائنینشلی, لیگلی, انلیگلی, یہ سارے ایڈورب میں انلیگلی. اچھا, اس کے بعد ہے پروفیشنلی, اچھا پروفیشنلی, ایجوکیشنلی, ایجوکیشنلی, اچھا اس کے بعد ہے پوٹینشلی. اب میں اس کی میننگ بتاتا ہوں. انلیگلی, غیر قانونی طور پر. پروفیشنلی, پیشہ ورانہ طور پر. ایجوکیشنلی, تعلیمی طور پر. پوٹینشلی, پوٹینشلی توانا طور پر, یا توانا طور پر, یا ٹھیک ہے, پوٹینشلی توانا طور پر. تو اسی طرح جو ہے کیا نام ہے, ہم ڈفرینٹ جو نا اور بھی بہت سارے ایڈورب بنا سکتے ہیں ایل وائی سفکس کو ان پہ اپلائی کرتے ہوئے. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے فارمولا آپ کو ایک بتایا تھا کہ دنیا کے ورب سے ناؤن, ناؤن سے ایڈورب, اور ایڈورب سے ایڈجیکٹو بنتے ہیں, یا پھر دنیا کے ناؤن سے ورب, اور ورب سے ایڈورب, سوری ایک منٹ, یہ فارمولا نہیں ہے. فارمولا اصل میں یہ ہے کہ بتاتا چلو, دنیا کے ناؤن سے بنتے ہیں ورب, ورب سے بنتے ہیں ایڈورب, سوری ایڈجیکٹو, ایڈجیکٹو کے بعد بنتا ہے ایڈورب. ٹھیک ہے, وہ بھی صحیح لکھا تھا. ورب سے بنتے ہیں ناؤن, اور ناؤن, ناؤن ورب سے کیا بنتے ہیں, ناؤن, اور ناؤن سے کیا بنتے ہیں, ایڈجیکٹو, اور ایڈجیکٹو کے بعد کیا بنتا ہے, ایڈورب. یہ یاد رکھیے کہ میں نے ناؤن سے ورب بناؤں گا, ورب سے ایڈجیکٹو, اور ایڈجیکٹو سے ایڈورب بنتے ہیں. ٹھیک ہے, میں ایک ایگزامپل کے طور پر میں آپ کو بتا دوں کہ کس طرح یہ بن سکتا ہے, ایڈورب کیسے بنے گا. ٹھیک ہے, تو فرض کریں اگر میں ایک لفظ لکھتا ہوں گورن, کیا لکھتا ہوں, گورنمنٹ. گورنمنٹ کے معنی کیا ہوتا ہے, حکومت. اگر میں اس میں سے مجھے ورب چاہیے, تو یہ ایک ناؤن ہے. ٹھیک ہے, یہ ون ناؤن ہے. گورنمنٹ کیا ہے, ناؤن ہے, اس کے معنی کیا ہے, حکومت.
अब मैं जो है मैं चाहता हूं कि मैं ये जो लफ्ज है गवर्नमेंट, मुझे वर्क चाहिए हुकूमत करना, तो मुझे क्या करना है, इसके आखिर में एम ई एन टी हटा दूं सुफिक्स, तो आपको इसका वर्क मिल जाएगा। ठीक है, गवर्न, गवर्न के मैंने क्या है, हुकूमत करना, और ये वर्ब है हुकूमत करना, इसकी मीनिंग क्या है, हुकूमत करना वर्ब है। अच्छा, अब मैं अगर इस पे एम ई एन टी लगा दूं, तो अब ये लफ्ज क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट क्या हो जाएगा, एक नाउन है, और उसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, हुकूमत। और इसी तरह अगर मैं इसके ऊपर ए एल सुफिक्स लगा दूं, गवर्नमेंटल, तो ये क्या हो जाएगा, ये एडजेक्टिव हो जाएगा, और इसका मतलब क्या हो जाएगा, हुकूमती। और इसी तरह अगर मैं इसके ऊपर मैं एल वाई लगा दूं, तो क्या हो जाएगा, ये एडवर्ब हो जाएगा, और इसकी मीनिंग हो जाएंगे हुकूमती तौर पर। ठीक है, तो इस तरह क्या हुआ कि वर्ब से नाउन बनाया, नाउन से एडजेक्टिव बनाया, एडजेक्टिव से एडवर्ब बनाया। मतलब ये बात नोट करने की है कि जब भी आपने एडवर्ब बनाना है तो उस लफ्ज को पहले एडजेक्टिव बनाओगे, फिर जाके वो एडवर्ब बनेगा। जब भी एडवर्ब बनाना है तो आपने दोनों फार्मूलों में, दोनों सीक्वेंस में मैंने बताया कि जब भी एडजेक्टिव, पहले उस लफ्ज से एडजेक्टिव बनाओगे, फिर जाके वो एडवर्ब बनेगा। यानी पहले उसको एडजेक्टिव की शक्ल में चेंज करोगे, तब जाके उसके ऊपर एल वाई लगाओगे तो वो एडवर्ब बनेगा। ठीक है, तो ये बात नोट करने की है, अपने पास ये बात नोट कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर टुडे क्लास। हमने आज जो टॉपिक पढ़ा है वो किसके बारे में पढ़ा है, एडवर्ब के बारे में पढ़ा है ये सारा, तो आप ये याद कीजिएगा। बाकी हमारी ऑनलाइन क्लासेस जो है होती हैं, तो ऑनलाइन क्लासेस के लिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप करके आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर द टाइम बिंग। अल्लाह हाफिज।